بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین و حضرات، ایک واقعہ یہ ہے کہ جس کا ذکر علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے 1934 کو سفر افغانستان سے واپس آتے ہی اپنے عزیز دوست اور رفیق سفر سید سلیمان ندوی سے کیا تھا۔ بعد از نذیر نیازی کو بھی یہ واقعہ سنایا تھا کہ جب میں سیالکوٹ میں پڑھتا تھا تو نماز فجر کے بعد قرآن پاک کی تلاوت میرا معمول تھا۔ والد صاحب جب مسجد سے اپنے وظائف سے فارغ ہو کر جب گھر واپس آتے تو مجھے تلاوت کرتا دیکھ کر اپنے کمرے میں چلے جاتے۔ ایک دن میں نماز فجر کے بعد حسب معمول تلاوت میں مصروف تھا کہ والد صاحب میرے پاس سے گزرے اور فرمانے لگے، کبھی فرصت ملی تو تمہیں ایک بات بتاؤں گا۔ کچھ مدت کے بعد اسی طرح والد صاحب مسجد سے آ کر میرے پاس بیٹھ گئے۔ میں تلاوت کرتے کرتے رک گیا۔ وہ فرمانے لگے، تم کیا پڑھ رہے ہو؟ مجھے ان کی اس بات پر تعجب ہوا اور کچھ ملال بھی، کیونکہ ان کو پتہ تھا کہ میں قرآن پاک کی تلاوت کر رہا ہوں۔ بہرحال میں نے ادب سے جواب دیا، قرآن مجید۔ کہنے لگے، تم جو کچھ پڑھتے ہو اس کو سمجھتے بھی ہو؟ میں نے کہا، کیوں نہیں، کچھ نہ کچھ سمجھ لیتا ہوں۔ والد صاحب اس بات پر خاموش ہوئے اور اپنے کمرے میں چلے گئے، اور میں سوچنے لگا اس سوال جواب کا مقصد کیا تھا۔ چند دن گزر گئے، بات آئی گئی ہوگی، اور اس واقعہ کو چھٹا روز تھا۔ حسب معمول میں تلاوت کر رہا تھا کہ والد صاحب مسجد سے آئے۔ جب میں نے تلاوت ختم کر لی تو مجھے بلایا اور اپنے پاس بٹھا کر بڑی نرمی سے کہنے لگے، بیٹا، قرآن مجید وہ شخص سمجھ سکتا ہے جس پر اس کا نزول ہوا ہو۔ جب تک تم یہ نہ سمجھو کہ قرآن مجید تمہارے قلب پر بھی اسی طرح اتر رہا ہے جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب اطہر پر نازل ہوا تھا، تو تلاوت کا کوئی مزہ نہیں، اور تم قرآن کو پوری طرح سمجھ بھی نہیں سکتے۔ تلاوت ایسے کرو جیسا کہ یہ تم پر نازل ہو رہا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ خود تم سے ہم کلام ہے، تو یہ تمہاری رگوں میں سرایت کر جائے گا۔ اقبال کہتے ہیں کہ والد صاحب کی باتوں سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ قرآن مجید دل کے راستے ہی انسانی شعور میں داخل ہوتا ہے، اور دل ہی انسان کا سب سے بڑا مفتی ہے۔ تو دوستو، کیسا لگا آج کا یہ واقعہ؟ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس اپ، فیس بک پر زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں۔ فیوچر میں بھی ایسی ویڈیو سننے کے لیے ہمارے چینل دا ریئل وائس کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی لگی گھنٹی کے بٹن کو لازمی پریس کر دیں، کیونکہ جیسے ہی ہم کو ویڈیو اپلوڈ کریں آپ کو سب سے پہلے مل سکیں۔ تب تک کے لیے اپنے اور گدنوا کے لوگوں کا بہت سا خیال رکھیں، اور ہمارے چینل دا ریئل وائس کے ساتھ جڑے رہیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔